from New York, Late Night Show with Faik Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, पिछले ज़माने में औरतें अपने शोहरों का नाम नहीं लेती थीं, अक्सर ऐसे काम चला लेती थीं, इधर आइए, बात सुनिए, मैं ये कह रही थी, यहाँ तक रहता था. फिर वक्त गुजरता गया है तो चीज़ें भी बदल जाती हैं, बदलनी चाहिए. खैर, सबसे पहले तो मैं इससे पहले कि असल मौजू पे आऊँ जो इससे रिलेटेड है, एक शेर मैं जॉन भाई का आपको सुनाना चाहता हूँ. जॉन एलिया का. वो कह गए थे कि शर्म, वहशत, झिझक, परेशानी, शर्म, वहशत, झिझक, परेशानी, नाज से काम क्यों नहीं लेती आप, वो, जी, मगर ये सब क्या है, तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती. ये बहुत जबरदस्त, ऐसी बात जॉन भाई कह सकते थे कि तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती. झगड़ा मच गया है पाकिस्तान में, सोशल मीडिया पे डिबेट हो रही है कि इमरान खान साहब ने मरियम नवाज को क्या कह दिया. अच्छा, अब आप ये किस्सा सुन लीजिए क्या है. ये दो ख़वातीन हैं पाकिस्तान में जिनका नाम है मरियम सफदर और मरियम औरंगज़ेब आलमगीर. ये दोनों सुबह तैयार हो के जेल से ला के वो चुटिया बना के अपनी बगल में वो पर्स डालकर शहर शहर चली जाती हैं और सारा दिन ये इमरान खान को गालियां देती हैं. शाम को तकियारी वापस आती हैं, फिर एक दूसरे से राब्ता करके पूछती हैं तुमने आज उसकी कैसे कुट लगाई, तुमने कौन कौन सी गाली दी. ये 4 साल से ये काम हो रहा है. अब इमरान खान सुनते आ रहे थे, जवाब नहीं देते थे. अब क्या हुआ कि किसी ने उनको बताया कि साहब ये पिछले जलसे में इन्होंने 22 मरतबा आपका नाम लिया है. अच्छा, उनको उस वक्त कुछ शरारत, जुगत सूझ गई. जुगत, देखिए हमारे वहाँ एक चीज़ है जुगतबाजी, जिसमें वी आर वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड. हम पाकिस्तानी जो है जुगतबाजी में बहुत तेज़ लोग हैं. अच्छा, वो क्या हुआ कि जब उनको बताई गई साहब 22 मरतबा इन्होंने आपका नाम लिया है मरियम ने, तो उन्होंने ज़्यादा देर सोचा नहीं और जुगत जर्दी कहने लगे देखो मरियम, तुम मेरा नाम इतनी ज़्यादा न मत लिया करो, क्यों, तुम्हारा शौहर नाराज़ हो सकता है. तो बस ये बात कहनी थी कि अब जो है सारे नून लीगिए जो हैं पटवारी नाराज़ हो गए. वो कहते हैं आपने एक पवित्र लड़की पर ऐसे इल्ज़ाम लगा दिया, अरे ये आपने क्या कर दिया, वो कब तक तकिए में मुंह दे के रोती रहेगी, हाय मेरा बागपन लुट गया, दुनिया को क्या मुंह दिखाएगी. वो एक इशू बनाया जा रहा है एक जुगत को. अच्छा, मैं ज़ाती तौर पे समझता हूं कि इमरान खान साहब को ऐसे नहीं कहना चाहिए था. अपनी अपनी ओपिनियन है, मेरी ओपिनियन ये है कि ऐसे नहीं कहना चाहिए था. और अगर जुगतबाजी में यही होता है कि वो एक्सटेम्पोर होती है, निकल जाती है, पहले वो डिलीवर हो जाती है. अगर हो गई है तो उस पर एक्सक्यूज कर लेना चाहिए, इसमें भी कोई बुरी बात नहीं है. लेकिन उनका काम ये है कि वो इसको एक इशू बनाएंगे, क्योंकि खान साहब ने छक्का इतना लंबा मार दिया कि वो गेंद जो है ना, वो स्टेडियम छक्का होता है ना, जब बहुत दूर तक गेंद पहुंचे, बाउंड्री लाइन क्रॉस कर दे, वो सड़क भी क्रॉस कर गई है. अच्छा, अब देखिए बात अगर निकल ही पड़ी है तो इसे रोकना नहीं चाहिए. देखिए पाकिस्तान में इखलाकी तौर से तो बहुत जवाल पजीर पूरा माशरा है. अभी आपको याद होगा, मैं पिछली चीज़ें याद दिलाता हूँ, मैं भूलता नहीं. देखिए लाहौर में जलसा हो रहा था तो नून लीगी कारकुनों ने, जब मरियम और उनकी एक दोस्त स्टेज की तरफ बढ़ रही थी, बहुत सारे लोग थे, तो उन नौजवानों ने उनके साथ अच्छा सलूक नहीं किया. मतलब अब आप समझ जाइए. अच्छा, फिर बड़ी मुश्किल से वो पहुंची स्टेज तक, तब आप देख लीजिए. अच्छा, वो चूंकि नून लीग के कारकुन थे, लिहाजा वो बात ज़्यादा सनाउल्लाह को गुस्सा नहीं आया, किसी को कोई ज़्यादा नाराज़ नहीं हुआ, ठीक है ना. बल्कि एक साहब ने तो यहाँ तक कह दिया यार कोई गल नहीं, इंज हो जाता है, जलसा हो जाता, कोई गल नहीं. मतलब 10-20 लड़के मुसलसल ये काम करते रहे, वो कहेंगे ये हो जाता, कोई बात नहीं. अब चूंकि ये बात इमरान खान, ये जुगत आई है इमरान खान की तरफ से, तो उस पर जो है वो नाराज़ होंगे. अच्छा, ये कुछ इंसानी नेचर है कि अगर मैं आपको वैसे ट्रीट करने लगूं जैसा आप मुझे ट्रीट कर रहे थे तो फिर आप नाराज़ हो जाते हैं. बहुत खूब, सारा वक्त रोज़ इमरान खान क्या है, ये है, औकात क्या है इसकी, और मुनाफिक है, और क्या कुछ नहीं, ठीक है ना. अब अगर वो कुछ कह दे
تو پھر آپ ناراض ہو جاتی ہیں. یہ ہمارے یہاں کا کچھ معاشرہ اسی طرح کا ہے. ان کی بیگم بشرا بی بی پہ کیا کچھ الزامات، فقرے، لائنز، کارٹون، کیا کچھ نہیں کہا گیا، لیکن اس نے کبھی، عمران خان نے کبھی اتنا بڑا ایشو نہیں بنایا. اس نے کہا یہ غلط بکواس کرتے ہیں. ہاں دیکھیے، عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے، ان کو ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا، کیونکہ یہ بہت ہی حیادار مشرقی عورت ہیں. ان کے سر پہ ہر وقت دوپٹہ رہتا ہے، تو ظاہری بات ہے یہ بات ان کو بری لگی ہوگی. اچھا، اب نون لیگ کے مت والوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ عمران نے کیا کہا، اس پر تو غور کر رہے ہیں. اس پر بھی غور فرمائیے، اس نے ایسا کیوں کہا، اس پر بھی غور فرمائیے. اچھا، اب جب بات چل ہی نکلی ہے تو پھر دیکھیے صاحب، بات پوری کرنی چاہیے. پوری ویسے تو سوسائٹی ہی اخلاقی طور سے زوال کا شکار ہے، لیکن میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ نواز شریف صاحب نے اس کھیل کا آغاز کیا تھا اس وقت جب انہوں نے اپنی جیب سے خرچہ کر کے ہیلی کاپٹر کے ذریعے پنجاب کے گاؤں میں بے نظیر شہید کی اور ان کی والدہ کی جو ہے ننگی برہنہ تصویریں پھینکوائی تھیں. یہ انہوں نے کروایا تھا. اور یہ آپ اپنے بزرگوں سے پوچھ لیجئے جا کے، جن سب کو یہ واقعہ یاد ہوگا. اچھا، اور وہ اکثر بے نظیر کو ٹیکسی بھی کہا کرتے تھے. اچھا، بے نظیر کے ساتھ یہ سلوک، اور یہاں پہ اتنا شور. بے نظیر کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں، وہ تصویر کبھی آپ دیکھیے کہ وہ عدالت میں کیسے جاتی تھیں، کہ ایک بچہ گود میں، ایک بچہ ہاتھ پکڑے ہوئے ہے، اور وہ کٹہرے میں جا رہی ہیں، عدالت کے اس میں داخل ہو رہی ہیں. اور یہ جاتی ہیں پتھروں کے ساتھ، غنڈوں کے ساتھ. مریم بی بی بہت زیادتی ہوئی تھی بے نظیر کے ساتھ. اچھا خیر، یہ ایک دوسری بات ہے. اب صاحب بات کھلی گئی ہے تو وہ بات بھی سن لیجئے. جو لوگ کہانیاں سناتے ہیں کہ مریم جو ہیں وہ صفدر کے ساتھ، کیپٹن صفدر کے ساتھ کیسے رات کو نکل گئیں اور بھاگ گئیں، اور پھر اس کے شادی کے کتنا عرصہ کے مطلب 9 مہینے سے بہت پہلے لڑکی کیسے بچہ کیسا پیدا ہو گیا. تو یہ سب باتیں لوگوں کو نہیں کرنی چاہیے. یہ اچھی باتیں تو نہیں ہے نا، نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ سب باتیں ان کی طرف سے ہوتی رہی ہیں. اب آپ یہ دیکھیے، آج ایک صاحب بہت ناراض ہو رہے ہیں. ان کا نام ہے رانا ثناء اللہ. اچھا، وہ کہہ رہے ہیں ہمیں زبان کھینچنی آتی ہے، ہم زبان کھینچ لیں گے. بھائی، یہ کوئی ریل کا ڈبہ ہے جیڑی زنجیر تسی کھینچ لو گے؟ یہ کیسے زبان کھینچ لیں گے آپ ان کی؟ اور آپ کا اپنا کردار کیا ہے؟ ٹی وی پہ بیٹھ کر، محفلوں میں بیٹھ کر بڑی پراؤڈلی یہ بات کہتے ہیں میری بیٹی بڑا اچھا ڈانس کرتی ہے. وہ ڈانس ان کا دیکھ لیجئے آپ، جائیے ویڈیوز موجود ہیں کہ وہ کتنا ڈانس ہے. یہ آج ان کو کتنی غیرت آ گئی ہے. یار کیا تماشا کیا ہو رہا ہے؟ ذرا دیکھیے اس سوسائٹی میں کس قسم کے لوگ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، یہ ذرا دیکھیے. اور پھر ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہماری طرف انگلی نہ اٹھے. دیکھیے، ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یو ڈونٹ ڈیمانڈ ریسپیکٹ، یو ارن ریسپیکٹ. آپ ایسے کام کرتے ہیں کہ لوگ آپ کی عزت کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں. آپ یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہم ساری دنیا کی فحاشی، بدماشی، ریاکاری، مکاری کرتے پھریں گے، اور پھر ہم جب آئیں تو بس سب لوگ خاموش رہیں اور ہماری طرف نہ دیکھیں اور نہ کہیں. اور آغاز انہی سب نے کیا ہے ان باتوں کا. یہ نواز شریف صاحب نے حرکت کی تھی بے نظیر بھٹو شہید کے ساتھ. یہ ان کے کارنامے ہیں، شروع سے تھی یہ فحاشی اور یہ ایک دوسرے پہ الزام آج سے نہیں ہے، بہت پہلے سے ہے، لیکن اس کا بڑے پیمانے پہ آغاز انہوں نے کیا تھا. اور اب دیکھ لیجئے سب چیخ رہے ہیں کہ بڑی زیادتی ہو گئی. بھائی یہ جگت بازی میں ایسا ہو جاتا ہے کہ ایکسٹمپور چونکہ بات ہوتی ہے جگت میں، تو ٹھیک ہے نا، اور ہمارے یہاں بڑی بڑی جگت بازی ہوتی ہے، وہ ایک الگ سبجیکٹ ہے. لیکن اگر ان سے ایسا ہو گیا ہے تو یہ اٹس کوائٹ، میں یہ تو نہیں کہوں گا اٹس اے نارم آف دا سوسائٹی، اٹ شوڈ ناٹ بی اے نارم آف دا سوسائٹی. ان کو چاہیے کہ وہ ایکسکیوز کریں. اگر ایسا ہو گیا تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. یہ اس کو ایشو بنائیں گے کیوں؟ دیکھیے یہ ان کی مجبوری ہے نون لیگ کی. اب آپ کہیں گے مجبوری کیسے؟ دیکھیے ان کے پاس عمران خان پر لگانے کو الزامات تو ہوتے نہیں ہیں، تو پھر گالیاں ہی دیں گے. گالیاں ہوتی ہیں کہ
تم منافق ہو، تم یہ ہو، اور تم پلے بوائے تھے، وہ جو جی چاہے کہتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے نا. کتابیں لکھوا رہی ہیں ریحام خان سے، جو جی چاہے کر رہی ہیں. وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء، عزت ذلت اس کے ہاتھ میں ہے. دیکھ لیجیے آج ان کا کیا حال ہو گیا ہے، انہوں نے ملک کا کیا حال کیا ہے. ایک بات آخر میں یاد رکھیے گا، پاکستان کے ساتھ جس نے بھی زیادتی کی، تاریخ شروع سے لے کے آج تک دیکھ لیجئے، اس کا انجام خراب ہوا ہے. یہ بات پکی ہے. آپ تاریخ میں، بس ٹائم نہیں ہے ورنہ میں گنوا دیتا ایک ایک چیز کو. ان کا بھی انجام خراب ہے. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.